السلام عليكم. السلام عليكم. نہرو رحمان خان کو بھی بچاؤ اسپیشل بریکس کرنے سے مخاطب. آج 15/4/2024 اور آپ ہمارے پشاور اسپیشل بریکس کمپنی کا سب سے خوبصورت اور بہترین ویڈیو چیک کریں. اگر آپ کو زبردست اور بہترین بریک چاہیے تو یہ ویڈیو مکمل واچ کریں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ مشینی بریکس اور جینین مٹیریل سے تیار ہونے والا اسپیشل بریکس کس طرح تیار کیا جاتا ہے. اگر آپ کو ضرورت ہے تو آپ ضرور ہمارے ساتھ دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں. ہم آپ کو اعلیٰ کوالٹی اور بہترین مٹیریل پرووائڈ کریں. ماشاء اللہ زبردست اور خوبصورت بریکس پانے کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہماری بریکس کی اسٹرینتھ یعنی پی ایس آئی 2500+ آ رہی ہے. ماشاء اللہ سائز 9.5 اور 3.1 سوتر صاف ستھری اور بہترین کوالٹی ہے. ماشاء اللہ اس کا ساؤنڈ چیک کرو, فنیشنگ کرے, کلر چیک کرے اور مضبوطی چیک کرے. سب سے پہلے ضروری ہوتی ہے کہ آپ نے بلڈنگ بنانے کے لیے آپ خوبصورت اور بہترین بریکس کا انتخاب کریں. آپ سب کو سب دوستوں سے اسپیشلی درخواست ہے, براہ مہربانی یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اگر آپ کو ابھی بریکس نہیں چاہیے تو آنے والے دنوں میں آپ کو ضرورت ہوگی. دادا قربان چې الحمدلله سار وخت کې تاسو دې رښت او ګورې دا د شولري ولاړې یو مخه مخرالي ولاړې یو د شولر و د شولر او دا دریم د شولر دی او نور هم را روان دي او ټرالي هغه لکیږي. سوپر وایډ اور بهترین بریکس په تاسو پکاري د پشاور اسپیشل بریکس کمپنی نه تاسو کته دي ډیره بهترین کوالټي د سوپر وایډ بریکس تو ہم پکاری نمن سر را دیتے کولے شئی خاص تو بھلاوی گی زبردست بہترین کوالٹی خپ گارنٹے و خپ بلواری سر ٹرالی پذے وہ درو ماں.